بسم الله الرحمن الرحیم. اور اتنا برا نظام ہے اللہ تعالیٰ کے پاس، صرف معافی نہیں، اب ایک شخص نے کو 50 سے 60 سال گناہ کیے ہیں، آخر تو فرشتوں نے لکھے ہیں نا، آخر تو کسی کاغذ پہ لکھے ہیں، کیونکہ رجسٹروں کا تذکرہ تو حدیث میں آتا ہے کہ 99 رجسٹر پھیلا دیے جائیں گے قیامت کو. اگر اس میں قلب عفو کے ساتھ مٹانا بھی شروع کریں، فرشتوں کو کہہ دے اللہ تعالیٰ کہ اس کے گناہ مٹاؤ، پھر بھی کتنے سال لگیں گے. جس طرح پل پل پہ بات لکھتے ہیں فرشتے، اگر اس کو مٹانے لگیں گے کچھ وقت تو لگے گا نا. لیکن اللہ نے نظام اتنا پیارا رکھا ہے، وہ ایک آیت میں اللہ نے بیان کیا ہے، اِلَّا مَن تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا. جو توبہ کر لے اور آئندہ سے نیک اعمال کی پیش قدمی کر لے، اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کیا کہتے ہیں؟ صرف معاف نہیں کرنا، ایسی فونٹ لگا ہو یہ برائیاں بھی نیکیوں میں کنورٹ ہو جائیں. کیے گناہ ہیں، سچی توبہ کر لی ہے، صلاحیت تو لگی ہے نا. اللہ ان گناہوں کو بھی، یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، اللہ عز و جلال ان کو بھی نیکیاں بنا کے بندے کو واپس بھجواتے ہیں. اس لیے اس موت سے پہلے انسان کو توبہ میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. ہو سکتا ہے کسی کے دل میں خیال آئے چلو مرنے سے پہلے توبہ کر ہی لیں گے، اتنی دیر گناہ کر لیتے ہیں. جس کا یہ جی چاہے کہ مرنے سے پہلے میں توبہ کر لوں گا، چلو ایک سال تک میں انتظار کرتا ہوں، وہ لکھ کے دے دے کہ ایک سال تک زندہ رہے گا، لکھ سکتا ہے؟ نہیں لکھ سکتا. اس لیے توبہ میں کبھی بھی تاخیر نہیں کرنی چاہیے. اور میں آپ کو ایک چھوٹی سی گزارش پیش کروں گا، آپ کو ہر وقت دل میں یہ بات چلتی رہنی چاہیے، یا اللہ معاف کر دے، یا اللہ معاف کر دے. یہ آپ کا تکیہ کلام بن جانا چاہیے. وہ ایک شخص تھا نا، وہ کہتا تھا یا اللہ میں تجھ سے راضی، یا اللہ میں تجھ سے راضی. وہ کسی نے پوچھ لیا آپ یہ کیا کہتے ہو؟ کہتا ہے میں ہر وقت یہ کہتا ہوں، اگر اللہ نے آگے سے ایک مرتبہ کہہ دی نا بندے میں بھی تجھ سے راضی، میرا کام بن جانا، میرا کام بن جانا. تو آپ کی زبان پہ اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اللہم اغفر لی، یہ اس طرح جاری رہنا چاہیے. نہ جانے کس گھڑی اللہ عز و جلال اس کو سنے اور آپ کی پوری زندگی کو پاکیزہ بنا کے اپنے مقربین کی صف میں کھڑا کر دیں.